سوال ہے کہ ولیمہ کے لیے خلوت ضروری ہے؟ ولیمہ کے لیے خلوت زیادہ صحیح، بہتر، افضل اور اولا ہے، لیکن بغیر خلوت کے بھی آپ ولیمہ کر سکتے ہیں. اور اس کی تفصیل اگر دیکھنا ہو تو امام مسلم رحمت اللہ علیہ کی، مسلم کی، امام نووی کی جو شرح ہے مسلم پر، اس میں دیکھیں کافی تفصیل سے. اور ایسے ہی مجموع میں بھی اس مسئلے پر کافی تفصیل سے انہوں نے لکھا ہے، اور صحابہ کرام اور رسول اکرم کے اس سلسلے میں شواہد ذکر کیے ہیں.